ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وأنباره وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة إن جئت إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة. صدق الله. جس آیت کی میں نے تلاوت کی ہے میں سمجھتا ہوں کہ نہایت مہتم شان آیا اللہ تعالی نے اپنی خاص جزا کا بیان کیا ہے جو پورے کے اندر اللہ تعالی کے حال بندوں میں شرکت سب انعامات ہیں. اس انعام کے مسئلے کب ہوں گے کہ اس کا نام کامیابی کام سے ہوگی میں جو حسن کلام سے ہوگی ذکر کے انتظار سے ہوگی اور فکر کے اہتمام سے ہوگا. اللہ تعالیٰ اشارہ کرواتے ہیں یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے نفس مطمئنہ. اللہ تعالیٰ خطاب فرما رہے ہیں نفس مطمئنہ، نفس امارہ کو خطاب نہیں فرما رہے ہیں، نہ نفس لوامہ کو خطاب فرما رہے ہیں. نفس امارہ ہے، نفس لوامہ ہے، نفس مطمئنہ ہے، لیکن امارہ اور لوامہ اس لائق نہیں ہے کہ اللہ سے مخاطب کر سکے. دیکھیے بھائی تفریق ہے دونوں میں، ایک کو اللہ اس کو خطاب ہی نہیں کرنا چاہتا، پورا قرآن بھرا ہوا ہے لا اکثر دیوں میں قیام مرسی ہو گئی ہے نا، یہ نہیں کہا کہ اے لوامہ اے ہمارا نہیں کہا گیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے نفس مطمئنہ کو وہ شرط عطا فرمایا ہے، انہوں نے اس کو خطاب فرمایا ہے یا یہ نفس مطمئنہ، یا تو تھامی نے شکار و ترجمہ کیا ہے قائد بنی اتر کہ ہمارا کو خطاب فرمایا ہے. جب تک یہ ہمارگی ہے اللہ کے خطاب لائے نہیں ہے، بچے کی لوامی ہے اللہ کے خطاب رہتے ہیں دونوں کو پڑھائی کے، ایک ہی دو تین بیٹے پانچ بیٹے کسی ہوتے ہیں، ایک بیٹے کو دوسرے پکارتا ہے دوسرے نکالتا ہے، نافرمانی کبھی نہیں ان کو پکارتا کبھی نہیں. تو یہ بندے تین تین قسمیں خود اللہ کے پر پاتی، ہمارا لوامہ اور مطمئنہ. ہمارا وہ ہے منتقل بار بار ہوتا ہے، توبہ بھی نہیں کرتا، گناہوں کا منتقل ہوتا ہے، سگائے نہیں بڑے کمائے کا منتقل ہوتا ہے، لیکن اس سے رجوع نہیں کرتا، اور رجوع بھی کرے تب بھی وہ مقام نہیں حاصل ہوگا. لوامہ بھی ہے اس سے بڑھ کے اس جگہ پر نہ ہمارا خطاب دلا رہا ہے نہ لوامہ خطاب دلا رہا ہے. خطاب دلائے کون ہے؟ مطمئنہ. اللہ تعالیٰ فرمایا یا نفس المطمئنہ اے جو الى ربك راضی مرضیا فادخلی فی عبادی فادخلی جنہ. ان کو دور کیا تھا اسے کر دیا گیا، ان کو تو خطاب دلائے نہیں سمجھا، اور ہمارے سماج میں غور کرنے کی بات ہے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو امارگی سے نکالے، لوامگی سے نکالے، ہم مطمئن ہونے کی شرط سے دعا کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دعا فرمایا اللہ اثر نفسر میں کو مطمئن، یہ خراب اللہ اثر نفسر میں کو مطمئن
تؤمن بالعقائد وترغب بالقضايا وترغب بالعقائد. اللہ تعالیٰ نے ان کی نشاندہی بھی فرما دی. یہ ہے کہ میں موجودہ نہ یہ ہے جس کے حضور سے تاثر فرما رہے ہیں اللہ میری افسر رفسم میں جو اس میں تم نے دے جاتا ہے وہ تب لوگ وہ طلبہ میں کر رہا ہے وہ تب یہ معلوم مطمئن کی تین صفت بنیادی ہے تین بنیادی ہے اس پر دھیان دینے کی ضرورت ہے کہ ہر آدمی کی ضرورت ہے تاکہ ہمارا نفس مطمئن ہو جائے اور اللہ کے خطاب لائق ہو جائے. تین دراصل ملک ہے جیسا ان کا بیان کیا تھا ایک بہت بڑے عالم تھے حضرت کے ساتھی بھی تھے. کہا میں دیکھتا ہوں کہ وہاں تھانی جو توجہ پہلے تھی اب نہیں ہے کچھ رک گرا وہ پاتا بےتاب ہو گئے اور بڑے آدمی کوئی ہندو تو دنیا کا دراصل روپ کہہ دیا ماشاء اللہ سے کہا ساتھی تھے بس مل رہا ابھی ہمارے شہر کی توجہ جسے پہلے تھی اب نہیں مانی کیا حضرت مجھے صاحب سے بیان دے دیے کہا کچھ آپ کے اندر بڑھائی پاتے ہوں گی بس نہیں ہے آپ کے اندر شیخ کے سامنے بڑھائی کی کوئی سواری نہیں ہے. ہر پوجا پستیس آواز آ جائے پستی جہاں وہیں پانی جاتا ہے. ارے بہت بڑے آدمی حضرت ہارمی نے کچھ اپنے انداز سمجھا کہ ان کے اندر کچھ بڑھائی آ گئی ہے رک پھر انہوں نے مشورہ کی معاش سب چاہتے ہیں تو انہوں نے بھی صاف صاف کہہ دیا کہ کچھ آپ کے اندر بڑائی باتیں ہوں گے جو پھر اس کے بعد اگر میں خود بن پایا تو انہوں نے پھر اپنے کو ایسا مٹایا کہ بہت بڑے مقام ہوں گے مٹایا ساتھی کے ایسا ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا ان صحابی سے تین بھائی نہیں بڑے رسول بھائی تھے انہوں نے تین بھائی نے پوچھا رسول بھائی نے پوچھا حضرت عمر نے پوچھا چھوٹے ہی تھے چھوٹے سے پوچھا وہ تو بڑے تھے حضرت عمر مرتے کے پاس ہے ہمارے باپ کی جب کوئی بات سمجھ میں آئے تو چھوٹے سے بھی پوچھ لیا کرو بعد میں چھوٹے بھی کام پوچھے جاتے ہیں. حضرت مریم علیہ السلام کے کمرے میں نئے نئے پھل آ جاتے تھے. حضرت عیسیٰ پوچھا انا نے کہا تھا کہ لیتا ہے انا نے کہا تھا کہ تم کو کہاں ملتا ہے نہیں ملتا انہوں نے کہا اللہ کے پاس فوری جب نہیں منتقل ہوا جب اللہ تعالیٰ بے موسم کے پھل دے سکتا ہے تو بے موسم کے پھل بھی دے سکتا ہے نرکا بھی دے سکتا ہے اللہ کی طرف بہت بچے ہوئے یہ اللہ جب آپ اس کو بے موسم کا پھل دے سکتے ہیں ہم سب بوڑھے ہو گئے بیوی بوڑھی ہو گئی سب بھی اس کے باوجود اللہ دے سکتا ہے. تو حضرت ہمارے اسی نکالتے تھے کہ بات اگر چھوٹوں سے بڑوں کو فرق ہو جاتا ہے. حضرت مریم پتہ چھوٹی تھی نبی بھی نہیں تھی وہ نبی تھے لیکن ان کا منتقل ہے اس بنا پر ایسے موقع پر چھوٹوں سے بھی چھپ کر کے ملنے سے اس سے بھی فرق ہو جاتا ہے. جتنا انکسار ہوگا اللہ کے لیے جتنا انکسار ہوگا اللہ کو نہیں پسند ہوگا. ایک شیر بہت ہے بہت تو سبھی لوگ سنے ہوں گے ایک زمانہ سوبت پاؤ دیا بے طرح سا سارا تار دے رہا اتنی بڑی تفصیل پر پر ضرور آ رہا ہوں. میں نے دھیان یہ بات آئی کہ ایک بار میں کوئی تجلی کی ہوا چل گئی ہے کبھی کچھ ہو گیا بس کرتے رہتے ہیں علماء کرتے ہیں میں شاید میرے دھیان میں آیا کہ ولی اس کی طرح عام دیکھیں بہت ضروری ہے سب بچے میں ایک ساتھ لیکن بہت سے بغیر سب ہیں بیٹھے ہوئے ہیں. اگر کوئی شخص کسی اپنے جیسے آدمی پاس جھکتا ہے تو کیونکہ اپنے کو مٹا دیا اس نے اللہ کے اللہ کے لیے اللہ تعالیٰ کو لاکھوں آدمی سے بڑھا دیتا ہے یہ میری ضروری ہے کیونکہ اسے انانیت کو راجا حدیثوں میں آتا ہے کہ سب سے زیادہ پر اللہ کا بہت سدم ہو رہا ہے. کیا بات ہے ان کے ساتھ تواز کیا مٹی سے ملا دیا اسے اللہ تعالیٰ سب سے آتا اسے اپنے جیسے آدمی پاس جو آنکھ ہے آکان ہے وہ اس آدمی سے زیادہ خوبصورت آتا ہے ان کا لباس پہنے ہوئے ہیں لیکن ہے سب کچھ ہے اور ایک گلری پہننے والا آدمی ہے لیکن یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ والا ہے جھک ہے
یہ اللہ کا ہے، لاکھوں کروڑ آدمی سے اس کو بڑھا دیتے ہیں، ہندوستان لاکھوں کروڑ آدمی ہے ہی نہیں، اس سے وہ آدمی بڑھ جائے گا ہی نہیں. اللہ میری اثر نفس میں مطمئن، تم اللہ کا رسول دعا فرمانا ہے، مطمئنہ کو نشان ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا فرمانا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے رسول کو بھی مطمئنہ فرمانا، جب نبی سوال کر رہا ہے اللہ میری اثر نفس میں مطمئنہ، تو میرے بے قارئ و تردہ بے بلائے و ترس مرد، یہ صفات مطمئنہ ہونے کے لیے، پھر مطمئنہ کرے تو مطمئنہ کے صفات آپ اختیار کریں، یہ مطمئنہ ہو جائیں آپ ہو جائیں. اللہ میں کی اثر نفس میں تو مطمئنہ، تو میرے بے قارئ و تردہ بے بلائے و ترس مرد، تجربہ دیکھیے تو آگے لکھا ہوا معلومات ان صفات پہ کیا حضور نے اشارہ یہ کیا، اردو سے باتیں کس کا لفظ مطمئنہ رہا ہوگا، لیکن امت کو تعلیم دیا کہ ان صفات کو اختیار کرو گے تو مطمئنہ کا نفس کو حل ہو جائے گا. وہ کیا اللہ نفس مطمئنہ، تم مجھے میرا پائے وہ تردا میں پتا ہے وہ تب میں ملتا ہے، جو تو ایسے نفس کو اللہ تعالیٰ فرمائے جس نے اپنے کو مٹایا ہے، جس نے مٹایا اپنا نام نشان، ہم تعلیم کا بڑا سنتا، جس نے مٹایا اپنا نام و نشان ہفتہ ایک کا، میں تو نام حضرت علی گاندھی صاحب کا پڑھا تو ماں محمد احمد رکھے گئے، میں تو نام و نشان مٹا بیٹھا کیوں میرا ہمارا دیا تھے، حضرت علی صاحب اصطلاحی عالم کے لیے تھے، ماں کا کوئی نشان بھی جھک گیا، ماں قاسم مجب الاسلام جھک گیا، حکیم عمر نے جھک گیا، تو انہوں نے اپنے کو جھکایا اللہ کے سامنے، تو سارے پنکھ کو اللہ نے جھٹا دیا ان کو، میں تو نام و نشان بٹا رہا حضرت آج جاتا ہے، میں تو نام و نشان بٹا رہا چہرہ میں، جس نے مٹائی ماں محمد حسن کی آگے بتا، جس نے مٹایا اپنا نام و نشان ہفتہ اپنی دبرا سلتا پایا نہیں، مطمئن وہ نفس ہمارا ہے، نفس لگواما ہے، نفس مطمئن، کون نہیں چاہے گا کہ دس مہینے مطمئن، لیکن اس کے صفات جو آگے اس پر تو وہ تاریخ پڑھنے میں تھوڑی ہوگا. اللہ پہلا فرمانے ہیں نہ یہ وہاں نہ تو مطمئن ہل جائیے، اگر معلوم ہو جائے کہ ایسا کام کریں کہ ہم تم امریکہ میں چل جاؤ، کون معلوم ہوگا کسی بنا دیا روانہ ہو جائے، اللہ تعالیٰ فرمانے ہیں اپنے آپ بنانے کے لیے کہ آؤ ہمارے طرف کب، جب اس کے آماد اختیار کریں گے تبھی اس کے لیے پاسپورٹ کے طور پر پڑتی ہے، تو یہاں مجھ سکھ نہیں یا یہ پہن کا تم مطمئن ایک جو رب دے کر راب یا تم مر لیا، اللہ راضی ہو گیا، تم اللہ کو پسند بھی نہ ہوگا، پک پوری کی بازی پس میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ، میرے جنت میں داخل ہو جاؤ، یہ شب نگواما کو ہے ہمارے تو مطمئنہ کو، مطمئنہ کو اللہ نے اتنا شرم دیا ہے کہ کوئی تصور نہیں کر سکتا ہے، ایک جو اتنا رب نے کرا دیا تک مر لیا فرق کو یہ بات میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ، اب تمہارا کہ آپ یہاں نہیں رہنا چاہیے، اور تمہاری جگہ آگے آگے بڑھو، جہاں ہمارے آج بندے رہتے ہیں یہاں سے نکلو وہاں پہنچو، پہلی بار پہلا بادشاہ کو مطمئنہ کا یا ہم رسول مطمئنہ اس جب ادا رب ادا رب کے کا رب کی طرح لوٹو، تم نے بڑی اعتعاد کیا فرما بردار کیا، مالک بھی جب اس کی خدمت زیادہ ہوتی ہے تو وہ بھی متوجہ ہو جاتا ہے، کوئی افسر ہوتا ہے وہ بھی متوجہ ہوتا ہے، تو کیا اللہ رب العزت نہیں متوجہ ہوا اس کے انانیت کو چھوڑنے پر، فکر کو چھوڑنے پر نہیں؟ ایک کہیں جلسہ ہو رہا تھا جو بیٹھے ہوئے تھے بادشاہ کے لوگ، اعلان ہو رہا تھا کہ فلاں کے روزینے کو بڑھا دو، کیونکہ وہ رسید فرمان ہے، وہ حضرت فرمان کا منتظر رہتا ہے اور چوکھا کا ناشیا کرتا ہے، اپنی پیشانی رکھے رہتا ہے، اس کے فلاں کے روزینے کو بڑھا دو، بادشاہ کے دربار میں اعلان ہو رہا تھا. ایک بزرگ جا رہے تھے ان کو چیخ نکل گئی، پڑ گئے لوگ گئے کہا کہ گسا میں کیا بات ہے، چیخنے کی کیا بات تھی،
ہماری ایسی اللہ کی ہوا کرتا ہے، ایسی اللہ جو اللہ کی پر وفاداری کرتا ہے، شردا کرتا ہے، ابدیت اوبودیت وچار کرتا ہے، اس کا ہر وقت یہی اعلان ہوتا کرتا ہے، قرآن کی پڑھا ہو ہر دن، یہاں تو تھر بھی جاتا ہے وہاں کو کر کے ہر بندے کے متعلق ہر دن مقام دیکھا چکے۔ ایک بار اللہ کہتا ہے آدمی، حضرت مجلدی الحسانی فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھنے سے ہزاروں سال کی مسافت نہ کرتا آدمی، اتنا بار کہتا ہے کوئی ایسا، ایک مرتبہ اللہ کہنے سے لا الہ الا اللہ، مجھے اس سے فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ، افسوس مرا فرصت ہی نہیں، مجھے اسے کہتے ہیں جی چاہتا ہے اسی تکرار میں گوشت کڑھائی کڑھائی ہو، میں اسی کلمے کا تکرار کر رہا ہوں، مجدد الفسانی کر رہا ہے، ہے تمنا نہیں، مجھ کو کوئی تمنا نہیں ہے، کوئی آرزو نہیں ہے سوائے اس کے تو گوشت کڑھائی ہو، ہم اس کلمے کا تکرار کر رہے ہوں، لیکن افسوس کی فرصت نہیں ہے، یہ مجھے جیسا بھروا ہے، افسوس کی فرصت نہیں ہے، معلوم ہے کہ کلمے طیبہ بہت بڑی بہت بڑی اللہ نے ہم کو دیا ہے، تو اللہ تعالیٰ کا ہم کو شکر ادا کرنا چاہیے۔ یہی کلمہ طیبہ شروع سے چلا رہا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام، جب یہی کلمہ طیبہ ان جناب پر اس کلمہ طیبہ کا ورد ہم سبھی لوگ رکھنا چاہیے، کم سے کم ایک بار تو رکھنا چاہیے۔ مجدد الفسانی فرماتے ہیں جب جیل میں تھے ان کے لڑکے خواجہ محمد معصوم اور خواجہ محمد سعید، انہوں نے لکھا کہ ابا آپ کی جدائی سب کو بہت کم، آپ جائیں جیل میں کام ہے تو بدو کیا رام دے، ابا آپ کی جدائی سب کو بہت کم، کہاں دے گا سن لو، یہ مسئلہ مشہور ہے کہ باپ کو جدائی کو زیادہ کم ہوتا ہے بچوں سے بہ نسبت بچوں کے باپ سے، اس کی مثال بھی دیا انہوں نے، انگلی کٹ جائے کہ اس کو تھوڑی دیر تک غم رہے گا طرف کے جب، لیکن اس کو تو ہمیشہ غم رہے گا، مثال دیا کسی نے کہ بیٹا یہ تو ہے مشہور، یہ ہے کہ بچوں کو جدائی سے ذرا غم باپ باپ کو اس سے زیادہ ہوتی ہے، لیکن تھوڑا کر میں صحیح بتا دنیا سے اس کی بھی نفی کر دوں، سواد نہ کوئی یہ قریب ہو رہا ہے، کوئی محنت نہیں ہے صرف ذہن کو زیادہ بیٹھنا ہے، یہ نہیں کہ باہر توڑنے پڑا ہوا ہے تو آگے کو نہیں توڑنا ہے، طریق بالکل آسان ہے۔ مجھے تیسا فرما رہا ہے کہ بیٹا بڑے لوگ تھے خواجہ محمد معصوم معمولی 7000 خلیفہ کے انسان، 9 لاکھ مریض تھے، لیکن باپ کیونکہ جیل میں ہے تب رہے خواجہ محمد معصوم چیزیں لیکن اس کو بھی سنو، لا الہ الا اللہ سے اس کی بھی نفی کر دو، کوئی مقصود نہیں سوال جاتی، لا الہ کوئی معبود نہیں کوئی مقصود نہیں، دونوں ہے لا الہ میں، لا الہ کوئی معبود نہیں، شرک جلی کی نفی ہوگی، کوئی مقصود نہیں شرک خفی کی نفی ہوگی، شرک جلی کو بھی نفی اس میں ہے، اس بنا پر لا الہ الا اللہ کہنے والوں کو اس کا بھی تصور ہونا چاہیے، یعنی صرف معبود حقیقی کے سامنے کسی معبود کو نہ لے آؤ، اگر لاتے ہو تو شرک کے ذلیل ہو جائے، اور معبود حقیقی کے ہی مقصود حقیقی ہے، تو آپ مقصود میں اگر شرک کرو گے تو یہ یسیر ہے آئے شرک حدیث ہے یسیر ہے جائے یسیر ہے آپ کی شرک ہے، فرماتے ہیں اہل علم نے لکھا ہے وجہ یہ ہے کہ اللہ کے بارے سے کوئی غیر کا مقصد کوئی ہو جائے یہ صرف ان نے یہ سیر ریا اسی کو تھوڑی سی ریا بھی شرک ہے، دوست ریا یہی ہے مقصود میں شرکت کرنا ریا ہے، اور معمول کی شرکت ہے شرکت کرنا یہی شرک کے ذریعے وہ چلتے کر بارہ مجدد صاحب نے کہا بہت کہ بیٹا بیٹو لا الہ سے اس کی نفی کر دو، کوئی ہمارا مقبول نہیں دنیا میں سوائے اللہ کے، یہ معمولی بات ہے، یہ توحید ہے، وحد اللہ فإن التوحید رسول اللہ وحد اللہ، یہ کتاب نے لکھا ہے رسول ہے، سب سے پہلے انہوں نے توحید کو لکھا ہے، اس طریق کی بنیاد توحید پر ہے،
توحيد جدي خالص ہوگی آگے تم مراحل تک طے ہو جائیں گے. محمد اللہ وإن التوحيد رسول الله، رسول الله کیا توحید ہے؟ کہتے ہیں مجدی صاحب میری تین توحید کتنا غالی منبت ہے اجین کے ذہن میں تھی. بعد وہ کہتے ہیں دوسرے میں دیکھا اسی دیوار اجین کی فرماتے تھے اگر میں جیل میں نہیں آتا جو کیفیات مجھے یہاں ملی ہیں وہ باہر جا کے نہیں ملتی. اس وقت جیل پر دور آدمی تھے مجدی صاحب کہ وہ کیفیات جو مجھے جیل میں ملی اس تاریخی میں ملی دن کی روشنی میں بھی باہر نہ ملتی تو شکر ادا کرتے تھے کہ اس کیفیات کے لیے اللہ نے اس کو جیل میں بھیجا ہے. اب ایسا آدمی کیا تھا مجھے ٹیچر نے لکھا اپنے لڑکوں کو یہ بیٹا ہے وہی مقصود ہے لڑکوں میری رہائی کا مقصد جو تمہارا وہ بھی لا الہ الا اللہ نفی کر دو کوئی معبود نہیں باپ کی رہائی بھی مقصود نہیں کرو اس کو اور آگے کیا کریں یہی بات اپنے ماں کو بھی سکھا دو یہی بات اپنے ماں کو وہ بھی نفی کرے شوہر گالی کی دکان کڑک رہا ہوگا یہی بات اپنی ماں کو سمجھا دو. اگر زندگی رہی تو ملاقات ہوگی اور نہیں تو دار سلا کی ملاقات ہوگی یہ یقین. اگر زندگی رہی تو ملاقات ہوگی اگر نہیں ملک میں جاؤں دار سلام میں ملاقات ہوگی یہ یقین تھا. اللہ تعالیٰ نے بزرگ اٹھا بہت بڑی چیز ان بنا پر اس کی نفی بہت ضروری ہے اوقات والے زمانے میں تو بہت ضروری ہے. تو مجھے سارے بہت بڑے شخص ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو طریق کو ممافت کیا ہوا ہے اسے بار حضرت خانی تشریف ڈالے طریق کو بالکل سرش کر دیا تھا ان کے مصروفات آپ دیکھیے طریق کو بالکل واضح کر دیا جو اس میں گنجلک جو چیز تھی خواجہ محمد معصوم نے اس کو صاف کر دیا. اللہ تعالیٰ کی دین ہے تو چلتے ہی رہے گا ہمیشہ. ہم کو آپ کو اس دین پر رہنا ہے اور چلنا ہے. مجھے جی صاحب کو بہت زبردست تعلیم دیا اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق توفیق دے. بارہ یہ سلسلہ میرے دوست پر چل ہی رہا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو توفیق دے اور قلب کو اور نفس کو مطمئن بنانے کی صحیح جاری رکھنا چاہیے. ہمارے حضرت بار صاحب صلی اللہ تعالیٰ فرماتے تھے کہ دیکھو مومن نفس ہمارا ہو ہی نہیں سکتا. یہ بڑے اس سے کہتے تھے امار ہے ہو نہیں سکتا لوامہ سے تو ہوگا. بہرحال یہ حضرت یہ بہت خاص جذبے میں آتے تھے کہ مومن امارے کے ایسا برائی کرے نہیں نہیں ہوگا. ہر مومن کچھ نہ کچھ کے دل میں غم ہو جاتا ہے اس بنا پر مطمئن اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو نفس مطمئن تک پہنچائے. اسی نفس کو اللہ تعالیٰ کر رہا ہے خطاب کر رہا ہے اس لیے رب میں گیا یا یہ تو ہر نفس مطمئنہ کوئی نفس اللہ کے خدا دلائی نہیں نہ ہمارا نہ لواما. جب مطمئنہ ہو جاتا ہے تب اللہ اسے خطاب کرتا ہے. معلوم ہے کہ ہمارا لواما کوئی وقت نہیں ہے. اس جگہ پر ہم لوگ کوشش کرنا کہ کہیں مطمئنہ ہو جائے. اس وقت میں کہہ رہا ہوں ہم سب کے ہمارے لیے ضروری ہے آپ کے لیے ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. امانگی میں رہنا لوامگی میں رہنا تو اللہ کے خطا سے لائی نہیں ہوگی. یہی نب آگے پڑھ کے گئے مطمئنہ ہوگا تو خود اللہ تعالیٰ تم سے خطا کرے یا آگے تو ہم نب تم مطمئنہ اس جگہ رب کے خطا سے یہ تم بڑھ رہی ہے بس خود ہی پہ باقی بس خود کہہ رہے کیا ہم تک خطا رہے اے نب تم مطمئنہ لو تو ہمارا رب دے کر کہاں سے پڑے ہو اب تم اس لائن نہیں کی دنیا میں رہو تمہارا نفس مطمئنہ ہو گیا تمہارا سمار مراٹھے میں ہو رہا ہے چلو وہاں پر کیا مطمئنہ اس جگہ رب دے کر تم مر دیا تم راضی ہوئے ہمارے احکام سے تو ہم راضی ہوئے تمہارے اعمال سے راضی تم مر دیا دونوں تم راضی ہوئے راضی پہلے تم راضی ہوئے ہمارے احکام سے تو ہم راضی ہوئے تمہارے اعمال سے. اب تمہاری جگہ یہ نہیں ہے اب ہمارے پاس تم خواص سے ہو گئے اب ہمارے آؤ تمہارے دوست بھی الگ تمہاری بیویاں بھی الگ تمہارے بیٹے بھی الگ سب کو ہم دیں گے سب کو بہتر نعمت بدل دیں گے. کیا آ گیا تو مطمئن ان جبھی رب کا راز بھی تم بن گیا بس خود ہی بات اللہ تعالیٰ میرے بندوں میں داخل ہو جاؤ
اللہ کے بندوں, اللہ خود کہہ رہے میرے بندے, کسی بھی سارے کے بات ہے ہر آدمی کوشش کرنا چاہیے. ایک جو رب کے رات کا مر دیا بس پوری بھی عبادی بس پوری جلدی تھی, پہلے میرے عباد میں داخل ہو, تم صالحین کے ساتھ ہمیشہ رہو تو تم کو پہلے عباد میں داخل کریں گے, اس کے بعد جنت. معلوم ہوا کہ جنت کا مقام عباد کے بعد ہے, عباد صالحین کے بعد جنت نہیں آیا ہے. پہلے جہاں احباب وغیرہ رہتے ہیں وہیں جانے کی جی چاہتا ہے کہ نہیں باغ میں, وہ دو طرح سے کوئی جاتا ہے کسی باغ میں, کسی باغ میں نہیں جاتا, تنہا نہیں جاتا, تو جہاں بھی رہتے ہیں تو جاتا ہے. اسی طرح جنت ہے, تمہارے احباب ہے پہلے سے احباب سے مل لو, ان کے ساتھ جنت میں چلے. یا جنت میں داخل ہو جا, یہاں تم کو کوئی تکلیف نہیں پہنچی, راہ دے رہا ہے, نہ سمے بلا آئندہ بڑا خطرہ نہ کرنے کو شامل. ایسی نعمتیں ہیں جس کو کانوں نے سنا بھی نہیں, آنکھوں نے دیکھا نہیں, اور نہ کل میں بچہ بہت بڑا خطرہ ہوا ہے. اور ماں لکھتے ہیں کہ ایسی صورتیں ہوں گی کہ ایسی صورت یہاں ملے گی نہیں, ایسے گانے ہوں گے تو یہ گانے اسی عمر, کیونکہ یہاں تو حرام ہے سب, وہاں تو سب جائز ہو جائے گا, شراب بھی جائز ہو جائے گی, سب ملتے ہی شراب ملے گی. کرا دیا چمبر دیا پر میرے عباد میں داخل ہو جاؤ, اور اس کے بعد میں جنت میں داخل ہو جاؤ. میرے دوستو بزرگوں, یہ آیتیں تسلی بخش ہیں. اس طرح پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائی, اللہ مینی اصل نفس مطمئنہ تم نے بے لکائے تو طلبا بے قدر, مطلب یہ صفات ہے مطمئنہ ہونے کے لیے, مطمئنہ ہونے کے لیے یہ صفات اپنے اندر پیدا کرنی ہوں گی. اور اسی لیے مشائخ علماء پر جاتے ہیں کہ یہ صفات پیدا ہو, بزرگوں کی صحبت اسی لیے اختیار کیا تھی, ادبت نہیں ہوگی ان کے ملکات کو دیکھ کر کے, صفات کے دیکھ کر کے خربوزہ خربوزہ کا رنگ بلند پڑ پاتا ہے. میں نے راضی مطمئنہ جنتی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیا کہ مطمئنہ کرو, اس کے سوال بھی سنو, ہم سناتے ہیں اللہ میں تو میں لگائے یہ کیا صفات ہے, ان چیزوں کو پیدا کرنا میرے دوستو مجاہدہ کر کے ضروری ہے. سوچا تو کر جنتیوں کے کیا صفات ہیں, ہمارے اندر بہت فرماتے ہیں ایک مطلب سے جنت کو یاد کر لیا کرو, بہت مشکل ہے ایک مطلب سے جنت کو, اور دن میں ایک مطلب جنت کا سوال کر لیا کرو, ایک مطلب دوزخ کا سوال خیال کیا کرو, اور دوزخ سے پناہ مانگ لیا کرو. یہ اللہ کو پسند ہوگا, اللہ کو یہ پسند ہے ان کی نعمتوں کو مانگا جائے, اللہ کو یہ پسند ہے جو ان کی مدیت والی چیز ہے اسے بچائے, اسے پناہ مانگا جائے. اس طرح پر پورے شریعت کا بتایا ہے دوست جنت کو, اسی طرح پر لکھا ہے حضرت عائشہ نے لکھا ہے حجت اللہ بارگاہ میں ہے, یہ پہلے دوزخ اور جنت کو ذریعہ آیتیں نازل ہوئی تاکہ دوزخ کی آیتوں کو سن کر کے آدمی خوف زدہ ہو جائے, تاکہ معاشی سے بچ چکے, اور جنت کی نعمتیں اس لیے ہیں تاکہ جنت کا شوق پیدا ہو جائے, جنت کے اعمال کرے تاکہ وہ پیدا ہو جائے. اس طرح پر ماشاء اللہ صاحب بہت زیادہ جنت پر جو کام کر پاتے تھے, حضرت وہاں آدمی رسم ندی کتنے بڑے آدمی تھے, وہاں ایک جلسہ ہوتا ہے الہٰباد میں بہت بڑا, مولانا آئے جلسے میں حضرت سے مل کے جانے لگے, حضرت کہا مولانا جنت اور دوسرے مجھے پیار کیجیے گا, آدمی نے کہا جنت اور دوسرے مجھے پیار کیجیے گا, بڑے تھے بڑے, کہا حضرت میرے پاس اس کو مواد ہی نہیں, اچھا بات نہیں ہے, اٹھے الماری سے الماری سے معلوم کتنی آئے تھے پڑھ سنا دیا یاد پیار کی اسی پیار کیا نہیں. جنت مولا آپ کی ماری دیا بادی نے ماں شاست ماں دھرمی سے کہا کہ حضرت قرآن میں جنت اور دوزخ کا بہت دکھا ہے لیکن مولوی تو بیان نہیں کر رہے, تو ماں دھرمی کہا بس صحیح بات ہے یہ نفس کی اصلاح کر نفس سے مطمئن ہے. دو چیزیں ہوئی, ایک تو جگہ مقام اور دوسرے عمل کیا ہو, نفس کی اصلاح وما ہو بدل نفس کی نفس
بين نفس اللوامة هذا اللوامة من الله وياها مطمئنة كذلك لا يبعد هيك الله تعالى لمطمئنة كذلك الشر حاصل كيا ہے کہ اس کی طرف متوجہ فرمایا ہے کہ جس حالت میں ہو اس پر نہ رہو آگے بڑھو یا عجب رحم نفس المطمئنة ارجعی الى رب کا بہت دنیا میں رہ چکے الى خلق کا ہے اللہ کے خلق ہی مقبول ہے دنیا اب ہماری طرف آؤ بہت زیادہ دکھا بات میں نے کرم توڑ دیا اس پر وجہ یہ رب کا آپ اپنے رب سے رب کو راضی ہوئے تم احکام سے تو اللہ راضی ہوئے تمہارے اعمال سے اب اس یہاں سے راضی نہیں ہوں اب دولت سے راضی نہیں ہوں اب دنیا راضی نہیں ہوں اب ہمارے پاس آؤ یہاں کے احباب بھی کچھ اور ہوں گے یہاں کی جگہ بھی کچھ اور ہوں گی یہاں کی صورتیں بھی اور ہوں گی یہاں کی شرائط کچھ اور ہوں گی سب سے بڑی چیزیں ہوں گی تم نے ہمارے لیے ان چیزوں کو چھوڑا تو ہم نے تمام چیزوں کو تمہارے لیے جاری کر دیا بہرحال میں دوستوں بزرگوں یہ بنیادی بات تھی میں نے بیان کیا ہے صرف بہت طویلی بیان ہے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو جنت کا شوق پیدا فرمائے اور جنت کے اعمال کو اختیار کرنے کی طرف راغب فرمائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں اللہ میری اثر پر جنت وما قرب الیہ من قول عمل واعوذ بک من النار ما قرب الیہ من عذاب اللہ تعالیٰ جنت کے اعمال کے کرنے کی توفیق دے اور دوزخ کے اعمال جو ان کو چھوڑنے کی توفیق جنت کہتے ہیں او عبد الرحمن و اطعم الطعام و افشو السلام تدخل الجنت بالسلام یہ حدیث ہے حضور خطاب فرماتے ہیں او عبد الرحمن و اطعم الطعام و افشو السلام تدخل الجنت مزید صفات اللہ تعالیٰ کے رسول نے بیان کیا ہے اسی طرح دولت کے بہت سے حدیثیں ہیں بہت سی حدیثیں ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے اعمال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ اعمال دولت کے ہیں لوگوں نے جمع کیا ہوگا ہمارے یہ جب میں ایک حدیث پڑھ رہا ہوں اور بہت سی حدیث ہیں اللہ امین اصل کا جنت وما قرب الیہ من قول عمل و اعوذ بالنار وما قرب الیہ من قول عمل یہ سب حدیثیں موجود ہیں میں اور الحمد للہ منا مقبول وغیرہ میں سب مذکور ہیں اس کا ایک اس کی منزل پڑھ لی جائے ہمارے اندر بہت پڑھتے تھے ہمیں روزانہ پانچ پڑھتے پڑھتے ہی رہتے تھے ویپاری نہیں مایا معلوم ضرور پڑھتے تھے چار بجے ضرور پڑھتے تھے منزل کہتے تھے اس کو پڑھ لیا تو سب دو آ جائے گی تو سب برات وغیرہ میں یہی کہتے تھے مایا معلوم سب ایک دعا چھونا سب آ رہے گی دو بارہ میں دوست ان کی بات میں بھی نقل کرنا میرے ضروری ہے ان بنا پر میں نقل کر دیتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے بھی اعمال صالحہ کی توفیق میں فرمایا ہے بری اعمال سے بچنے کی توفیق میں فرمایا ہے بری اعمال کی مسا حسد ہے بھوک ہے کینہ ہے تمام ہمارے قلوب جو ہیں ان چیزوں سے بسے سیاہ ہو چکے ہیں اس بنا پر اس کی صفائی کے لیے قلب طیبے کا بھی ضروری تلاوت ضروری ان سب چیزوں کریں اور خود ارادہ کریں کہ زبان سے ایسی بات نہ نکالیں جو خلاف شریعت ہو انشاءاللہ اگر یہ کوشش کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نجات بھی دے گا شفا بھی دے گا صفائی بھی دے گا اللہ تعالیٰ رحیم ہے کریم ہے اس طرح پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا بھی کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ ہمارے نفوس کا تصفیہ فرما دے ہمارے نفوس کا تصفیہ فرما دے اور برے باتوں سے بچنے کی بھی توفیق بنا دے اللہ اثر بجنا ما قرب إليها من قول عمل وأعوذ بك من النار ما قرب إليها من قول عمل يا الله دين متين فهو صادق الأمر اللهم صدق اللهم صدقنا اللهم كل رشدي عطا فرما ضلالة سے خوب سے اللهم مني أثر بإيمان لا يتقم ويقين لا سبعته كفر ورحمة أنال بها شرف الكرام في الدنيا والآخرة اللہ تعالیٰ تمام برائیوں سے بچنے کی توفیق دے
ظاہری گناہوں سے بچنے کی توفیق دے اور باطنی گناہوں سے بچنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہم عاجز ہیں, ہمارے نفس شریر ہے, سرکش ہے, اللہ تعالیٰ اس کو مطیع اور اس کو فرما بردار بنا دیجیے. اللہ تعالیٰ مطیع نفس کی بہت قدر ہے, راضیت مرضیت بہت قدر ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو جن دولتوں سے مالا مال فرمائے, جو باطنی دولت شرعی دولت دینی دولتیں ہیں اس کی بھی بہت بڑی قیمت ہے اللہ کے نزدیک. اس بنا پر اس کی بھی ہمارے دل میں قدر آنی چاہیے اور اس کی اہمیت آنی چاہیے اور اس کو حاصل کرنا. دنیا کی نعمتیں تو ہی ہیں, دنی نعمتوں کو حاصل کرنا اور برائیوں سے بچنے کے لیے کوشش کرنا چاہیے. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, برحمتک یا ارحم الراحمین, بحرمة سيد النبي الكريم صلى الله عليه وسلم.